بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویور، ویلکم ٹو پاک ڈیفینس انفو۔ دوستو 53rd پیرس ایئر شو کا آج آخری دن ہے اور JF-17 تھنڈر نے اس ایئر شو میں اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑے ہیں۔ دنیا کے تقریباً تمام بڑے میگزین کے اندر JF-17 تھنڈر کے اوپر آرٹیکلز لکھے گئے ہیں۔ فائٹر جیٹ کو فیوچر کا فائٹر جیٹ قرار دیا گیا ہے۔ پر آج ڈیٹیل میں بات ہوگی، تو چلیں ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ مل سکے۔ تو دوستو 53rd پیرس ایئر شو 17 جون کو شروع ہوا اور پاکستان ایئر فورس نے اپنے 3 JF-17 تھنڈر کو پیرس بھیجا اس شو میں شرکت کے لیے۔ پاکستان ایئر فورس کے نمبر 2 منہاسین اسکواڈن سے بلانگ کرنے والے ان JF-17 تھنڈر نے پیرس ایئر شو میں کامیاب ایئر ڈسپلے کیے، یعنی ایروبیٹکس کا کامیاب مظاہرہ کیا، جس کو لاکھوں لوگوں نے سراہا۔ ایویشن میگزینز کی بات کریں تو انہوں نے JF-17 تھنڈر کے اوپر مختلف آرٹیکل لکھے۔ ان آرٹیکل کے اندر JF-17 تھنڈر کو بہت ہی زبردست فائٹر ایئر کرافٹ قرار دیا گیا ہے۔ JF-17 تھنڈر کی جو صلاحیتیں ہیں ان کے اوپر ڈیٹیل میں بات کی گئی ہے اور اسے ایک بہترین 4th جنریشن کا ایئر کرافٹ قرار دیا گیا ہے۔ اس ایئر شو میں شرکت کرنے والے لوگوں نے JF-17 تھنڈر کے اسٹال کا معائنہ کیا اور JF-17 تھنڈر کے ساتھ سیلفیز لی اور اس کی ویپنری کے بارے میں معلومات لی۔ پاکستان ایئر فورس کے پائلٹ نے کامیاب ایئر ڈسپلے کیے، جس کو دیکھ کر دنیا حیران رہ گئی۔ بہت سے لوگوں نے JF-17 تھنڈر کا معائنہ کیا اور وہاں کھڑے ہو کر پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے۔ JF-17 تھنڈر کی اس مقبولیت کی 2 وجوہات ہیں۔ پہلا تو جو 27 فروری کو پاکستان ایئر فورس نے JF-17 کے ساتھ 2 انڈین ایئر کرافٹ کو شوٹ ڈاؤن کیا تو یہ ایک بیٹل پروون جہاز بن گیا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کا اس میں انٹرسٹ بہت زیادہ ہے۔ دوسرا، اس کی خطرناک ایروبیٹک پرفارمنس۔ 53rd پیرس ایئر شو کے اندر JF-17 تھنڈر کے پائلٹس نے بہت ہی خطرناک ایروبیٹکس کیے، جس کی وجہ سے لوگ اس سے بہت زیادہ محظوظ ہوئے اور JF-17 تھنڈر کی طرف بہت زیادہ لوگوں کا رجحان ہوا۔ ان سب چیزوں کا فائدہ کیا ہوگا؟ JF-17 تھنڈر کو ان سب چیزوں کا فائدہ یہ ہوگا، ایک تو اس کے لیے بہت سی نئی مارکیٹس اوپن ہوگی۔ JF-17 تھنڈر کے خریداروں کا اس میں انٹرسٹ بڑھے گا اور زیادہ سے زیادہ خریدار JF-17 تھنڈر کو خریدیں گے۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ 4th جنریشن کا ایک انتہائی ایڈوانس فائٹر جیٹ ہے اور یہ اپنی جنریشن کے مختلف جہاز جیسے کہ F-16 اور گریفن کے مقابلے میں بہت زیادہ سستا ہے، جس کی وجہ سے دنیا کے بہت سی ایئر فورسز اس جہاز کو خریدنا چاہتی ہیں، جس میں سرفہرست ملیشیا اور ایجپشین ایئر فورس ہیں۔ اس تصویر میں دیکھا بھی جا سکتا ہے کہ جو ملیشین ڈیفنس منسٹر ہیں انہیں JF-17 تھنڈر کا ماڈل دیا جا رہا ہے۔ تو JF-17 تھنڈر فیوچر میں بہت سے ملک خریدیں گے اور اس سے پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ کہتے ہیں کہ JF-17 تھنڈر پاکستان کی پہچان بنا رہے گا اور دنیا میں پاکستان ایئر فورس اور JF-17 تھنڈر پاکستان کا نام روشن کرتے رہیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی پیرس ایئر شو سے متعلق JF-17 تھنڈر کے بارے میں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ میں ضرور کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔